ہوئے کائنات میں تحریر میں ملے ہیں تصویر مٹ گئی جتنے بھی موجودات ہوئے کائنات میں تحریر میں ملے ہیں تصویر مٹ گئی لیکن علی کی ماں نے دکھایا وہ معجزہ اور تصویر مٹ سکی ہے نہ تحریر مٹ سکی عمران نو مبارک عمران نو مبارک کل ایمان آیا عمران نو مبارک کل ایمان آیا عمران نو مبارک سامت قرآن تو پہلے سامت قرآن تو پہلے قاتق قرآن آیا قاتق قرآن تو پہلے قاتق قرآن آیا سامت قرآن تو پہلے قاتق قرآن آیا سامت قرآن تو پہلے قاتق قرآن اگر تیرا رجب کا واقعہ نہ رونما ہوتا تو پھر سوچا ہے تو نہ تیرا سجدہ پھر کہاں ہوتا اگر عمران حرم کو بھیجتے نہ حرم تک تو پھر اسلام میں کعبہ ابو طالب کا گھر ہوتا عمران مبارک ہے تیرا رجب نو مبارک مبارک ہے تیرا رجب نو کتاب شریعت دا عنوان آیا کتاب شریعت دا عنوان آیا دیوار کعبہ دی ہس ہس کے کہندی عمران مبارک مبارک نبی نے تو گھر خدا کا بنایا علی نے نازل ہو کے اس کو سجایا اسی میں فضیلت ہے کعبے کی ساجد بڑے گھر کا بیٹا بڑے گھر میں آیا عمران نو مبارک مبارک عمران نو مبارک مبارک عمران نو مبارک کل ایمان آیا سامت قرآن تو پہلے سامت قرآن تو پہلے قاتق قرآن آیا قاتق قرآن تو پہلے قاتق قرآن آیا سامت قرآن تو پہلے سامت قرآن تو پہلے Oh,
Yeah.